جب جنگل میں بھڑ گیا ہپو ہپو آیا انسان کو دوڑایا یہ ہپو کا ہاہاکار ہپو کے قریب جانا منع یہ بھاری بھرکم ہپو کا حملہ ہے جسے کوئی نہیں بچ سکتا پھر چاہے بوٹ پر سوار سیلانی ہی کیوں نہ ہو بوٹ پر سوار ان لوگوں کو لگ رہا تھا کہ وہ سرکشت ہے تبھی ہپو کا سرپرائز اٹیک ہوتا ہے اور بوٹ میں ہڑکم مچ جاتا ہے ہپو کا یہ حملہ اتنا خطرناک تھا کہ ناؤ ہچکولے کھانے لگی اچانک حملے کے بعد کسی کو سمجھ نہیں آیا کہ آخر ہوا کیا ہے یہ ویڈیو کینیا کی ایک جھیل کا بتایا جا رہا ہے جہاں ہپو نے چھپ کر حملہ کیا تھا دراصل پانی کے اندر ہپو کی رفتار اور حملے کی مار دونوں تیز ہو جاتی ہے اس لیے اس ہپو نے کسی کو سنبھلنے تک کا موقع نہیں دیا دراصل ہپو اس طرح کا حملہ تبھی کرتے ہیں جب ان کے علاقے میں کوئی گھسپیٹھ کرتا ہے بتایا جاتا ہے کہ اس حملے کے بعد ایک سیلانی بوٹ سے نیچے پانی میں گر گیا تھا جسے کسی طرح بچا لیا گیا یعنی مت رہی کہ ہپو اس شخص تک پہنچ نہیں پائے ورنہ بڑی انہونی ہو سکتی تھی ہپو پانی کے اندر انسانوں کی ناؤ کو پلٹ سکتا ہے